الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى جمع القرآن. قال البخاري رحمه الله تعالى حدثنا موسى ابن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب بن زيد بن السباك أن زيد بن ثابت قال أرسل لي أبو بكر واقتل أهل اليمامة فإذا عمر بن الخطاب عنده رضي الله عنه فقال أبو بكر رضي الله تعالى عنه إن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أتاني فقال إن القتل قد استحر بقراءة قراء القرآن فإني أخشى أن يستجر القتل بالقراء في المواطن فيذهب كثير من القرآن وإني أرى أن تأمر بجمع القرآن. فقلت لعمر رضي الله تعالى عنه كيف نفعل شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال عمر هذا والله خير. فلم يزل عمر رضي الله تعالى عنه يراجعني حتى شرح الله صدري لذلك. فرأيت في ذلك الذي رأى عمر. اب مفسر رحمت اللہ علیہ قرآن مقدس کے جمع کے بارے میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سند کے ساتھ کہ زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ مجھے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بلایا، میرے پاس آدمی بھیجا اور اس کا سبب کیا بنا؟ مقتل اہل الیمامہ، یمامہ میں جب قتال ہوا نا جی، جب جنگ ہوئی تو اس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی مقدس جماعت میں سے 70 قرآن کے قاری جو تھے وہ شہید ہو گئے. تو 70 قرآن کے شہید ہو جانے سے ایک بہت بڑا علمی نقصان ہوا. اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں اور آ کے عرض کیا کہ قد استحر القتل فی قراء القرآن، کہ بھائی قراء قرآن جو ہیں ان کے بارے میں بڑا سخت واقعہ ہوا ہے اور بہت سخت قتل ہوا ہے، اور مجھے خوف ہے کہ اسی طرح ہم چونکہ جہاد میں مصروف ہیں اور مختلف ممالک کے اندر اگر ہمارے قراء شہید ہوتے چلے گئے تو قرآن مقدس کا محفوظ رہنا جو ہے وہ اسباب کی حد تک جو ہے ذرا مشکل نظر آتا ہے. تو اس لیے میری رائے یہ ہے کہ قرآن پاک کو ہم دفتین میں یعنی باقاعدہ جمع کر لیں کتاب کی شکل. اصل وجہ یہ تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک بات یاد رکھیں کہ قرآن شریف لکھا گیا، حضور کے زمانے میں لکھا گیا لیکن جمع نہیں کیا گیا، یعنی قرآن مجید کا اترنا، قرآن مجید کا محفوظ ہونا، قرآن مجید کا لکھا جانا تو حضور پاک کی حیات مبارک میں ہے. حضور پاک حکم فرماتے تھے کہ جب قرآن آئے تو لکھ لیا کرو، تو جو کاتب لوگ تھے وہ لکھ لیتے تھے. لیکن اس کی صورت احوال یوں تھی کہ کسی کے پاس 10 صورتیں لکھی ہوئی ہے، کسی کے پاس 2 صورتیں لکھی ہوئی ہیں، کسی کے پاس 1 صورت مبارک لکھی ہوئی ہے، کسی کے پاس زیادہ لکھا ہوا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں یہ رائے پیش کی. تو حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اشکال پیش آیا، انہوں نے فرمایا کہ امیر المومنین یہ کیا کیسے ہو سکتا ہے کہ بھئی ایک کتاب کی شکل میں تو حضور پاک نے اپنی زندگی میں جمع نہیں فرمایا، لکھنے کا حکم دیا، لکھا گیا، یاد کیا گیا، سینوں میں جمع کیا گیا، لیکن دفتین میں جیسے کہ اب قرآن کی ایک شکل مبارک ہے کہ اول سے لے کر آخر تک محفوظ ہے، تو جو کام حضور پاک نے نہ کیا ہو اس کو میں کرنے کی کیسے جرات کر سکتا ہوں، میں وہ کام کیسے کروں، حضور پاک نے تو یہ کام کیا نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، انہوں نے کہا حضرت اعظم الذی خیر، اللہ جانتا ہے یہ بہتر بات ہے، یہ کوئی ایسی بات نہیں جو منشاء نبوت کے خلاف ہو، کیونکہ منشاء نبوت بھی تو قرآن کا محفوظ کرنا ہے، قرآن کی حفاظت کرنی ہے، تو اگر آپ یہ فرما لیں گے تو بہتر ہوگا، یہ کوئی ایسی بات نہیں. تو اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ایک مسئلہ اگر قرآن میں موجود ہے بس بات ختم ہو گئی کہ نص قطعی ہمارے پاس موجود ہے، یعنی اللہ کے قرآن میں ایک حکم موجود ہے. اسی طرح ایک مسئلہ اگر بفرمان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی حضور پاک نے واضح فرما دیا اور وہ بات بالکل تواتر کے ساتھ ثابت ہو گئی کہ حضور پاک نے فرمائی ہے،
تو بس اب بھی جھگڑا ختم ہو گیا. ایک مسئلہ ایسا ہوتا ہے کہ قرآن میں بھی اس کا حکم نہیں ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حکم نہیں فرمایا, تو اب صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین اس پر اپنے اجتہاد کریں گے اور قرآن و حدیث کی روشنی میں دیکھیں گے کہ وہی قرآن. اب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ چونکہ ان بڑے جلیل القدر صحابہ میں ہیں کہ جن کی رائے کا یہ عالم تھا کہ حضرت آقا انعامدار نے ارشاد فرما دیا کہ اگر میرے بعد نبوت کا دروازہ بند نہ ہوتا تو حضرت عمر بھی نبی ہوتا. یعنی حضرت عمر کی باتیں بھی ایسی ہوتی ہیں جیسے اللہ کی طرف سے دل میں الہام کر کے ڈال دی گئی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کا یہ عالم ہے. بعض علماء نے 7 واقعات لکھے ہیں, بعض علماء نے 11 واقعات جمع کیے ہیں اور بعض علماء نے 13 واقعات جمع کیے ہیں کہ حضرت عمر نے زمین پہ رائے دی اور اللہ نے فوراً قرآن نازل کر دی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوئی بات ایسی نہیں ہوتی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی بات میں جب کہتی ہے تو بہت بڑی عظمت ہوتی ہے اس رائے میں. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فلم یزل یراجعنی بار بار حضرت ابو بکر فرماتے ہیں مجھے کہتے رہے حتی شرح اللہ صدری, اللہ نے میرا سینہ بھی کھول دیا اور مجھے بات سمجھ آ گئی کہ عمر ٹھیک کہتا ہے اور میری بات بھی حضرت عمر کی رائے کے ساتھ مل گئی کہ بھائی قرآن نے اللہ نے جب فرمایا ہے کہ ہم انا نحن نزلنا الذکر, تحقیق ہم نے اتارا قرآن کو اور ہم اس کی حفاظت کریں گے, تو اللہ کا منشا بھی تو قرآن کو محفوظ کرنا ہے, قرآن کی حفاظت کرنی ہے. اب حفاظت کے لیے اسباب ہیں, ایک حفاظت کا طریقہ یاد کرنا ہے, ایک حفاظت کا طریقہ لکھ لینا ہے, ایک حفاظت کا طریقہ اسی کتاب میں جمع کر دینا ہے. ابھی دیکھیں نا مسلم بعض طلبہ پڑھتے ہیں, ایک طالب کو اللہ نے توفیق دی ہو تو بات لکھ لیتا, ایک کو توفیق دی ہو تو چلو کیسٹ رکھ کے ٹیپ کر لیتا ہے بعد میں اپنی محفوظ کر لیتا, ایک آدمی کا حافظہ اتنی قوی ہوتا ہے جو سنتا ہے یاد کر لیتا. تو احوال اصل مقصد تو حفظ قرآن ہوا, حفاظت قرآن ہوا. تو حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی بات سمجھ آ گئی, انہوں نے کہا کہ حضرت عمر تمہاری رائے جو ہے بالکل ٹھیک ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے سے آپ نے اتفاق فرمایا. فرماتے ہیں قال ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انک رجل شاب عاقل لا نتهمک وقد كنت تكتب الوحي لرسول الله صلى الله عليه وسلم وتتبع القرآن فاجبعه. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زید بن ثابت کو فرمایا کہ انک رجل شاب, کہ زید بن ثابت تم ایک نوجوان آدمی ہو اور ماشاءاللہ عاقل ہو, عقل والے سمجھ والے, اور لا نتهمک اور ہم تم پر کوئی تہمت بھی نہیں لگاتے کہ تم کوئی ایسی غلطی کرو گے یا خیانت کرو گے, نہیں تم عقل والے بھی ہو جوان بھی ہو اور پھر تم ان لوگوں میں ہو. وقد كنت تكتب الوحي لرسول الله صلى الله عليه وسلم, اور تم حضرت کے لیے آقا انعامدار سرکار مدینہ کے زمانے مبارک میں حضور کے لیے وحی لکھا بھی کرتے تھے, تو یہ ساری باتیں تمہارے اندر جمع. فتتبع القرآن فاجمعه, اب تم لوگوں سے قرآن پاک کو لے کر تلاش کرو اور پھر قرآن کو جمع کرو ایک جگہ پر. خاف اللہ لو کلفونی نقل جبل من الجبال ما كان علي اسكر مما امرني به من جمع القران قلت كيف تفعلون شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هو والله خير ولم يزل ابو بكر يراجعني حتى شرع الله صدري الذي شرع له صدر ابي بكر وعمر رضي الله عنهما فتتبعت القران اجمعه من العصب والخاف والخاف وصدور الرجال ووجدت هذا رسول التوبة مع ابي خزيمة الانصاري لم اجد مع غيره لقد جاءكم رسول من انفسكم حتى خاتمة براءة. اب حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں واللہ لو کلفونی نقل جبل من الجبال, کہتے ہیں کہ اگر مجھے حکم دیتے نا کہ اس پہاڑ کے پتھر اٹھا کے منتقل کرو, وہ میرے لیے آسان تھا, وہ میرے لیے اتنا مشکل نہیں تھا, میں چلو اٹھا لیتا, لیکن قرآن کا جمع کرنا اتنی بڑی ذمہ داری تھی کہ یہ میرے لیے اس سے بھی زیادہ مشکل بات. تو اس لیے فرماتی ہے کہ میں بڑا گھبرایا اور اس کے بعد میں نے یہ بھی کہا کہ حضور حضرت ابی بکر آپ کیسے ایک کام کر رہے ہیں جو حضور پاک نے نہیں فرمایا.
تو حضرت ابو بکر نے فرمایا کہ نہیں یہ بہتری اسی میں ہے. تو کہتے ہیں کہ بار بار مجھے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے رہے حتیٰ کہ اللہ نے میرا سینہ مبارک بھی کھول دیا اور مجھے بھی بات سمجھ آ گئی کہ حضرت ابو بکر بھی صحیح فرماتے ہیں, حضرت عمر بھی صحیح فرماتے ہیں. تو اب میں نے قرآن مقدس جو تھا وہ جمع کرنا شروع کیا. اب جمع کرنا میں نے شروع کیا تو کچھ تو لکھا ہوا ہوتا تھا اصب پر, یعنی ایسے جیسے لکڑی کے کچھ ٹکڑے اور کچھ پتھروں کے ٹکڑے اور کچھ چمڑے کے ٹکڑے, اور بعض صورتیں صرف سینوں میں محفوظ تھیں اور لکھی ہوئی بھی نہیں تھی. حتیٰ کہ میں نے سورت توبہ جو ہے ابھی حذیمۃ الانصاری کے پاس پائی اور کسی کے پاس مجھے وہ سورت مبارک جو تھی نہ ملی. تو میں نے جب قرآن کا کام جو ہے شروع کر دیا تو اسی لیے یاد رکھے علماء نے فرمایا کہ ایک بات تو یہ یاد رکھیں کہ بدعت وہ ہوتی ہے کہ جس کام کا اصل قرآن میں بھی نہ ہو اور حدیث مبارک میں بھی نہ ہو. اگر اصل موجود ہے تو وہ بدعت نہیں ہوتی. دوسری بات یہ ہے کہ جس عمل کو خلفاء راشدین میں سے کوئی خلیفہ راشد کر لے اور پھر صحابہ کا بھی اسی پہ اتفاق ہو جائے تو وہ بھی سنت کا درجہ ہے, کیونکہ حضور پاک نے فرما دیا علیکم سنتی و سنت الخلفاء الراشدین الوحدیین, کہ میرے طریقے کو اور خلفاء راشدین کے طریقے کو مضبوطی سے پکڑو. تو اب یہاں ایک خلیفہ راشد رائے دینے والے ہیں اور دوسرا خلیفہ راشد حضرت ابی بکر حکم دینے والے ہیں, اور پھر حضرت عثمان خلیفہ راشد کے زمانے میں کام مکمل ہونے والا ہے, اور تمام صحابہ کا اتفاق ہے کسی ایک نے بھی خلاف نہیں کیا. اس لیے کوئی آدمی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اعتراض کرے کہ جی قرآن کیوں جمع کیا گیا تو اس کا اعتراض جہالت پہ مبنی ہوگا. صحابہ نے اگر پہلے تردد کیا تو یہ احتیاط تھی کہ کہیں ہم کوئی غلط قدم تو نہیں اٹھا رہے, کہیں ہمارا قدم جو ہے وہ اللہ رسول کے منشے کے مطابق ہے یا نہیں ہے. اس لیے صحابہ سوچتے رہے, جب ان کو تسلی ہو گئی تو پھر انہوں نے اس کام کو کرنا شروع کر دیا. اسی طرح قیامت تک مثلاً بڑے بڑے مسائل پیدا ہوتے رہیں گے, نئے نئے مسائل, جیسے مثلاً اب لاؤڈ سپیکر آ گیا. تو اب حضور کے زمانے میں تو لاؤڈ سپیکر کا کوئی وجود ہی نہیں تھا, تو اب ایک مسئلہ پیدا ہو گیا ابھی لاؤڈ سپیکر پر نماز پڑھی جائے یا نماز نہ پڑھی جائے, کیونکہ ہم اقتدا کرتے ہیں امام کی اور لاؤڈ سپیکر سے جو آواز آتی ہے کیا یہ نفس صوت الامام ہے یا اور ہے. تو اس پہ اقتدا میں چونکہ تحقیق نہیں تھی تو علماء میں اختلاف ہو گیا. بعض علماء کہتے تھے جائز ہے, بعض کہتے تھے نہیں, فرض نمازوں میں احتیاط کرو, باقی تقریر جلسہ وغیرہ قرآن وہ تو پڑھ لو. لیکن اب جدید سنس سے یہ تحقیق ہو گئی کہ بھئی امام کی ہی آواز ہوتی ہے, آواز کوئی دوسری نہیں ہوتی, کہ امام کی آواز. اب دیکھیں نا مثلا ایک گنبد نما عمارت ہو, اس میں اگر آپ آواز لیں تو ایک صدا پیدا ہوتی ہے, اس کے جواب میں معلوم یہ ہوتا ہے کہ شاید کوئی جواب دے رہا ہے. تو ایک تو ہماری آواز ہوئی اور ایک وہ صدا ہوئی, تو صدا تو دوسری ہے. اس لیے ہوتا جھگڑا ہوا تھا کہ یہ صدا ہے یا آواز ہے. اب تحقیق ہو گئی کہ یہ امام کی آواز ہے, لہذا تمام علماء نے اس پر اتفاق کر لیا الحمدللہ ثم الحمدللہ. اور اسی میں امت کی بہتری اور خیر ہے کہ لاکھوں آدمی پیچھے کھڑے ہوں تو نماز ٹھیک ہو جاتی ہے, رکوع صحیح ہو جاتا ہے, سجود صحیح ہو جاتا ہے, تکبیر صحیح ہو جاتی ہے, سلام صحیح ہو جاتا ہے. ورنہ لاکھوں آدمیوں کا نماز جیسے حج کے دنوں میں ماشاءاللہ او اللہ کی رحمت سے سڑکوں تک اجتماع ہوتا ہے, تو پھر تو کوئی رکوع میں پڑا ہوگا, کوئی سجدے میں کھڑا ہوگا, کوئی آدمی سلام پھیر رہا ہوگا, کوئی آدمی ابھی تحیات پڑھ رہا ہوگا. اس لیے بہرحال ایسی چیزیں پیدا ہوگی تو جب علماء پھر اس کو قرآن و سنت کی روشنی میں دیکھیں گے, قرآن و سنت کی روشنی میں دیکھ کے اجتہاد کریں گے. لیکن اجتہاد کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ مجتہد وہ ہو جس میں اجتہاد کی ساری شرطیں پائی جائیں, یہ نہیں کہ ہر آدمی جو مرضی آئے کہہ دے نا. آج کل جو جھگڑا ہے مشکل یہی بن گئی ہے, یہی جھگڑے ہوتے ہیں نا جی, کہ قانون بنانے کا پارلیمنٹ کو اختیار ہے یا عدلیہ کو اختیار ہے یا کس کو اختیار. اب اگر پارلیمنٹ میں آدمی ایسے بیٹھے ہوئے ہوں جن کو خود فاتحہ شریف کا ترجمہ بھی نہیں آتا, تو قرآن کا ترجمہ کیا اور قانون کیا بنائیں گے؟ بیچاروں نے زندگی میں کبھی نماز بھی پتہ نہیں پڑھی ہوگی یا نہیں پڑھی ہوگی, ان سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ اچھا اسی طریقے تو اس لیے ہمیشہ قاعدہ ہے کہ اجتہاد کے لیے شروط دیکھنے ہوتے ہیں کہ وہ متقی ہے,
تقوی والا ہے، عالم ہے، اور اس کا پورا قرآن و حدیث پر عبور ہے، پھر نسخ منسوخ کو سمجھنے والا ہے، اور پھر حدیث مبارک کے اقسام، یہ صحیح ہے، یہ حسن ہے، یہ ضعیف ہے، یہ غریب ہے، ان کو سمجھنے والا ہے، پھر اسماء رجال پر اس کی پوری نظر ہے، پھر ذخیرہ فقہ پر اس کی پوری نظر ہے، پھر جا کر وہ کسی مسئلے میں اجتہاد کی شکل میں آئے گا، ورنہ تو یہ نہیں کہ ہر آدمی، ایک آدمی کچھ کہہ دے، دوسرا کچھ کہہ دے، تیسرا کچھ کہہ دے، پھر تو اللہ کا قانون نہ ہوا، نعوذ باللہ، یعنی لوبہ اطفال ہو گیا، بچوں کا کھلونا بن گیا، جیسے جس کا دماغ آئے کھیلتا رہے اور توڑتا رہے، نہیں اس طرح نہیں ہوگا۔ اسی لیے اب دیکھیں، حالانکہ قرآن کا مسئلہ ہے، قرآن موجود ہے، لیکن صحابہ کتنے ڈر رہے ہیں کہ ہم کٹھا لکھیں یا نہ لکھیں، حالانکہ قرآن موجود ہے، قرآن نازل ہو چکا ہے، اللہ کی طرف سے اس کی حفاظت کا وعدہ موجود ہے، لیکن صحابہ کا دامن صاف ہے، احتیاط کر رہے ہیں، جب تک تسلی نہیں ہوئی اس وقت تک کام شروع نہیں کیا۔ اور اس کے بعد فرماتے وکانت الصحبۃ عند ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حتیٰ توفاہ اللہ ثم عند عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیاتہ ثم عند حفصہ بنت عمر رضی اللہ عنہم، یعنی حضرت ابو بکر کے پاس مسافر آیا، پھر حضرت عمر، پھر حضرت عمر کی بیٹی کے پاس بھی مسافر ہی چلتا آیا۔ وقد روى البخاري وهذا في غير مسلم من كتابه ورواه الامام احمد والترمذي والنسائي من طرق الظهري به وهذا من احسن واجل واعظم ما فعله الصديق رضي الله تعالى عنه فانه اقامه الله تعالى بعد النبي صلى الله عليه وسلم مقام لا ينبغي لاحد من بعده قاتل الاعداء من ماني الزكاه والمرتدين والفرس والروم ونفذ الجيوش وبعث البعوث والسرايا ورد الامر الى نصابه بعد الخوف من تفرقه وذهابه وجمع القران العظيم من اماكنه المتفرقه حتى تمكن القارئ من حفظه كله وكان هذا من سر قوله تبارك وتعالى انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون وجمع الصديق الخير وكف الشرور رضي الله عنه وارضاه۔ اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس واقعے کو اپنی کتاب میں مختلف مقامات پہ ذکر فرمایا ہے، اور اسی طرح فرماتی ہیں کہ امام احمد بن نسائی نے بھی زہری سے، اور فرماتی ہیں وہذا من احسن واجل، اور یہ سب سے بڑا کام ہے، اور سب سے یہ آسن اور بہتر کام ہے، عظمت والا کام ہے، جو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سر انجام دیا، کیونکہ اللہ پاک نے حضرت صدیق کو حضور کی وفات پہ ایک ایسا مقام دیا تھا جو کسی اور کو نہ مل سکا اور نہ کوئی اور اس کے اہل تھا، یعنی حضور کے بعد جو مقام خلافت ہے، حضور کے پاس جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے امور کے چلانے کی ذمہ داری ہے، وہ حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی، اور حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دشمنوں سے قتال کیا، جن لوگوں نے زکات کا انکار کر کے ارتداد کا راستہ اختیار کیا تھا ان کے ساتھ قتال کیا، فارس کے ساتھ قتال کیا، روم کے ساتھ قتال کیا، نفذ الجیوش اور پوری دنیا میں لشکروں کو بھیجا، وبعث البعوث والسرایا اور بڑی بڑے سریے بھیجے آپ نے جہاد کے لیے، ورد الامر الى نصابه، اور ہر امر اپنی اپنی جگہ پہ آ گیا، ڈر اس بات کا تھا کہ حضور کی وفات کے بعد کہیں دین کا شرازہ منتشر نہ ہو جائے، تو یہ شرف ابو بکر کو ملا کہ اس نے اس دین کو مضبوط رکھا اور دین کے رستے کو مضبوط رکھا، اور فرماتی ہے جمال قرآن العظیم من اماکنہ المتفرقہ، اور حضرت نے حکم دیا کہ مختلف مقامات پہ جہاں جائے اللہ کا قرآن ہے اس کو جمع کیا جائے۔ اب جناب تاکہ ہر قاری اس کے لیے آسان ہو جائے کہ قرآن کو یاد کرنا چاہے تو قرآن ایک کتاب میں موجود ہے اول سے لے کر آخر تک، اور مفسر فرماتا ہے معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ وہ راز ہے اس آیت مبارک کا، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، یہ تحقیق ہم نے اتارا قرآن کو اور تحقیق ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے، اسی راز کو سمجھا عمر نے، عمل حکم دیا ابی بکر نے، اور صحابہ نے کر کے اس راز کو حل کر لیا، اور اس سے یہ بھی واضح ہو گیا کہ اللہ نے جو قرآن کے حفظ کا وعدہ فرمایا تھا وہ پورا ہوا تو صحابہ کے ذریعے پورا ہوا، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو یہ شرف ملا کہ وہ قرآن پاک کو جمع کریں۔ تو وہ مفسر کہتا ہے یہ اتنے بڑے کام ہیں حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شان میں اور آپ کی عظمت میں کہ اور کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اسی لیے ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک دن میرے آقا نے، سرکار مدینہ رحمت للعالمین نے، اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہو ہمارے آقا پر، تو آپ نے ایک دن بی بی عائشہ سے فرمایا کہ عائشہ
دنیا میں جتنے لوگوں نے مجھ پہ احسان کیا ہے میں نے بدلہ دے دیا، لیکن تیرے اب ابھی بکر کے مجھ پہ اتنے احسان ہیں کہ میں ان کا بدلہ نہیں دے سکتا، قیامت میں اپنے اللہ کو درخواست کروں گا کہ میری طرف سے بدلہ ادا کر۔ مقام بھی اگر ملا ہے تو سیدنا ابی بکر کو ملا رضی اللہ تعالی، اور اندازہ فرمایا یہ ان کی نظر تھی کہ ایک آدمی نے، کچھ لوگوں نے زکات کا انکار کیا، حضرت نے فرمایا خلاص جہاد، فوراً آپ نے قتال کا حکم دیا ہی نے زکات سے۔ انہوں نے کہا یہ کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں، ایک حکم کا انکار کرے گا تو دین سے نکل جائے، اور دین سے نکل جائے گا تو پھر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہم اس کو معاف کریں۔ اسی میں حکمت تھی کہ اللہ کا دین جم گیا، ورنہ کوئی آدمی زکات کا انکار کرتا، کوئی آدمی نماز کا انکار کرتا۔ اب دیکھا نہیں ہے ہمارے ملکوں میں کیا حال ہے، جہاں دین کا کوئی یعنی نظم نہیں ہے، ضبط نہیں ہے، کوئی کہتا ہے جی نماز کی ضرورت ہی نہیں، کوئی کہتا ہے جی زکات کا کیا، ٹھیک ہے کوئی دے دے نہ دے۔ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے زکات سے بچنے کے لیے فارم بھر کے دے دیے کہ ہم شیعہ ہے تاکہ زکات دینی پڑے، لاکھوں کی تعداد میں، ایک دو نہیں لاکھوں کی تعداد میں، حالانکہ وہ نہیں ہے شیعہ بدبخت، صرف زکات کے پیسوں سے بچنے کے لیے فارم بھر کے بینک میں دے دیے تاکہ ہمیں زکات نہ دینی پڑے۔ کتنے لوگ ہیں اب بھی اللہ معاف فرمائے جو رجم کا انکار کرتے ہیں، جی رجم نہ کیجیے، کتنے لوگ ہیں اب بھی جو کہتے ہیں چور کا ہاتھ نہ کاٹا جائے، کتنے لوگ ہیں اب بھی جو اللہ معاف کرے قصاص نہ لیا جائے، کتنے لوگ ہیں اب بھی جو قتل خطا اگر اتفاق سے آدمی مر جائے تو دیت نہ لی جائے۔ تو وجہ کیا ہے کہ اسلام کا کنٹرول جب نہیں ہے تو بازیچہ اعتفال ہے، ورنہ تو اسلام کا پورے قرآن کا انکار کرو تب بھی کافر ہے، اور ایک آیت کا انکار کرے تب بھی کافر ہے۔ ایک آدمی اگر سارا قرآن مانتا ہے لیکن ایک آیت کا منکر ہے کافر، سارے قرآن کا منکر ہے کافر ہے۔ یہ تو یہودیوں کا کام تھا کہ فَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ، کہ یہ کیا ہے کہ کچھ تو حکم مانتے ہو جو اچھے لگتے ہیں میٹھا میٹھا آپ، اور کچھ حکم نہیں مانتے ہو جو وہ کڑے لگتے ہیں۔ مسلمان کا تو قاعدہ یہ ہے کہ اللہ کے تمام احکام کو مانے، اور تمام احکام کو جانے، اور اپنے اوپر ان کو نافذ بھی کرے، صرف یہ نہیں کہ مانے کہ ہاں جی قرآن سچا ہے جی، بس سچا ہے جی، اس سے تو کیا فائدہ ہوا، اگر قرآن سچا ہے تو اس پہ عمل کرو۔ تو یہ سارے کام جو ہے کہ یہ حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اب مبصر فرماتے ہیں جمع صدیق الخیر، حضرت صدیق نے خیر کو جمع کر دیا اور شر کو ہمیشہ کے لیے روک دیا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضاہ، ولہذا روا عن غیر واحد من الائمہ منہم وقی بن زید وقریش بن سفیان الثوری عن اسماعیل بن عبد الرحمن الصدیق الکبیر عن عبد خیر علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ قال اعظم الناس اجرا فی المصائف ابو بکر ان ابا بکر کان اول من جمع القرآن بین اللوحین هذا اسناد صحیح۔ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ سب سے زیادہ قرآن کے بارے میں جو ثواب ملے گا تو وہ ابو بکر کو ملے گا، کیونکہ سب سے پہلے قرآن کو جمع کرنے کا حکم جو ہے ابی بکر نے دیا ہے، تو قیامت تک جتنے لوگ قرآن پڑھتے رہیں گے، دستیاں یاد کرتے رہیں گے، تو ثواب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بخود ملتا رہے۔ کیونکہ قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی آدمی نیکی کا کام کر جائے تو قیامت تک اس نیکی پر جو عمل کرتا رہے گا اس کرنے والے کو ثواب ملے گا۔ یعنی آپ نے مسجد بنا دی، اب قیامت تک لوگ نمازیں پڑھتے رہیں گے، بنانے والے کو ثواب ملتا ہے۔ آپ نے ایک کتاب لکھ دی، اب قیامت تک وہ کتاب لوگ پڑھتے رہیں گے، آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ آپ نے ایک ادارہ بنا دیا، ایک رباط بنا دی، ایک مدرسہ بنا دیا، قیامت تک ثواب ملتا رہے۔ تو قرآن کو جمع کرنے کا حکم کس نے دیا؟ حضرت ابو بکر نے۔ تو قیامت تک جب لوگ قرآن پڑھتے رہیں گے تو حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، زید بن ثابت، کاتب الوحی، سب کو اجر ملتا رہے گا برابر۔ اسی لیے علماء نے فرمایا ہے نا کہ قیامت تک اللہ کی رحمت سے حج قائم رہے گا، اور جب حج ہوتا رہے گا تو لوگ طواف بھی کریں گے، اور جب طواف کریں گے تو دو رکعت واجب الطواف بھی پڑھیں گے۔ انہوں نے کہا قیامت تک اس کا ثواب حضرت عمر کے کھاتے میں بھی لکھا جائے گا کہ مقام ابراہیم کا مشورہ حضرت عمر نے دیا تھا رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ۔
اس لیے صحابہ کا یہ اتنا بڑا مقام ہے، اتنی بڑی عظمت ہے جو آج تک کسی کو نہیں مل سکی، جو حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی، جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی. فرماتے ہیں وقال ابو بکر نبی داؤد کی کتاب المصائب حدثنا هارون قال حدثنا عبدان شعب النبي ان ابا بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ هو الذي جمع القرآن بعد النبي صلى الله عليه وسلم، یعنی حضور کے بعد قرآن کے جمع کرنے کا کام جو ہے حضرت ابی بکر صدیق نے کیا. یقول خطوہ صحیح ایضا وکانا خطوہ صحیح ایضا وکانا خطوہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ هو الذي تنبہ لذلك لما استحر القتل بالقراء. حضرت عمر نے جبکہ قد کار قراء قتل ہوئے تو انہوں نے تنبیہ کی، اشارہ کیا وقت بھی قراء القرآن یوم الیمامہ یعنی یوم کتاب و سیر و تلکزہ و صحابہ و بنی حریفہ لحظ الیمامت بھی حدیقت الموت، کیونکہ مسیر و ابن القذاب نعوذ باللہ ایک جھوٹا نبی بنا تھا، حضور کے زمانے میں اس نے دعویٰ کیا تھا. مسیر و ابن القذاب جیسے آپ کے ہاں جھوٹا نبی پیدا ہوا قادیانی غلام احمد قادیانی، وہ مسلمۃ البنجاب ہے، یہ مسلمۃ القذاب تھا، وزن دونوں کا برابر ہے. اور اس زمانے میں جب قتال ہوا وذلك ان مسیر و تفما هو من المرتدین قریب من 100000 وجاز الصدیق لقتال خازم الوليد في قريب من 13000 التقى الله من كشف الجيش الاسلامي لقصد من فيه من الاعراب فنادى القراء من كبار الصحابه يا خالد خلصنا يقولون ميزنا من هؤلاء الاعراب فتميزوا منهم انفذوا وكانوا قريبا من 13000 ثم صدقوا الحرب وقاتلوا قتالا شديدا وجعلوا يتنادون يا اصحاب سوره البقره فلم يزل ذلك دابهم حتى فتح الله عليهم وولى جيش الكفار فارا واطمأنوا السيوف المسلم في اكفيرهم قتلا واسرا وقتل الله حسينا وفرق شمل اصحابه ثم رجعوا الى الاسلام. اب واقعہ یہ ہوا تھا کہ مسیلمۃ بن القذاب اس نے جب نبوت کا دعویٰ کیا تو اس کے ساتھ اس زمانے میں مرتدین میں سے 100000 آدمی جمع ہو گیا. جھوٹوں کے ساتھ بھی ہر دور میں لوگ ہوتے ہیں، یہ نہ کہیں کبھی لوگ مسیلمۃ بن القذاب کے ساتھ بھی کھڑے، لوگ اسی طرح قادیانیوں کے ساتھ بھی کھڑے، لوگ تو ہر باطل کے ساتھ کوئی نعرہ دے دے لوگ ساتھ ہوتے ہیں. تو اب 100000 آدمی کا اس نے لشکر جمع کیا مسیلمہ نے، تو حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خالد بن الولید کو حکم دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ اس کے مقابلے پر نکلو. تو حضرت خالد بن الولید جو لشکر لے کر نکلے مقابلے پر تو وہ 13000 تھا کل. اب 100000 کا مقابلہ ہے اور مقابلہ 13000 کر رہا ہے، اور ان 13000 میں بھی کچھ اعراب تھے، بداوا جنگل کے رہنے والے لوگ جو نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے تھے، تو انہوں نے بھی بزدلی دکھانی شروع کر دی. وہ بھی اتنے بزدل بنے کہ جو خالص مسلمان تھے انہوں نے کہا خالد بھی حلبانی کرو، ان کو ہم سے علیحدہ کرو، ہم ان کے ساتھ نہیں لڑتے، یہ تو خود منافقت کر رہے ہیں، تو ان کے ساتھ ہم جنگ کیسے لڑیں گے. تو حضرت خالد بن ولید نے پھر جو خالص صحابہ تھے ان کو علیحدہ کیا تو صرف 3000 بنے. ان کے اندر وہ قراء تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن کے قاری تھے. تو اب ان صحابہ نے پھر ایسا جم کے لڑائی کی کہ وہ جب جنگ میں لڑتے تھے کہتے یا صحابہ سورۃ البقرہ، ابھی جن کو سورۃ البقرہ یاد ہے آگے بڑھو، جن کو فلاں سورۃ یاد ہے آگے بڑھو. تو ان 3000 آدمی نے 100000 کو شکست دے کے بھگا دیا اور مسلمہ کو قتل کر ڈالا اور ان کے سروں کے ٹکڑے اڑا ڈالے. اور جب وہ بری طرح قتل ہوا، شکست کھا گیا، تو وہ لوگ پھر اسلام میں لوٹ آئے، ان نے توبہ کی اور پھر اسلام لے آئے. تو اس زمانے میں 70 قاری شہید ہوئے. تو جب قاری شہید ہو گئے تو اب حضرت عمر گھبرا گئے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ قاری شہید ہوتے چلے جائیں اور قرآن کی کوئی صورت ہمیں نہ ملے، بعد میں ہمیں قرآن کا جمع کرنا مشکل ہو جائے. تو یہ باتیں تو جی پھر ان صحابہ میں اب خود اندازہ کریں کہ 100000 اور 3000 کوئی مقابلہ ہے. لیکن جب آدمی اللہ کے لیے جم گیا تو جم گیا. حضرت خالد بن الولید نے ایک دفعہ 60 آدمیوں کے ساتھ اور روم کے 60000 کے لشکر پہ حملہ کر دیا. اب 60 آدمی بھی کچھ ہوتے ہیں، یعنی صحابہ کہتے ہیں کہ 60 آدمی، یعنی اب خود اندازہ کرو 60 آدمی جا کے 60000 سے لڑنا شروع کر دیں، کوئی عقل کی بات ہے؟ لیکن حضرت خالد بن الولید نے کہا کہ بھی دیکھو، ہم کوئی اس لیے تو لڑتے نہیں کہ ہم جیت جائیں یا ہمیں ملک مل جائے، کرسی مل جائے، ہم تو لڑتے ہیں اللہ کا نام بلند ہو جائے. اب ہمارے لیے دو ہی راستے ہیں، یا شہید ہو جائیں گے یا غازی بن جائیں. حضرت خالد ولید لڑے ہیں، ابھی عبید بن الجراح سوئے ہوئے تھے،
کیمپ میں، تو انہوں نے خواب میں ان کو دیکھا کہ خالد لڑ رہا ہے، فوراً انہوں نے فوجیوں کو حکم دیا کہ خالد کی مدد کو پہنچو، تو فوجیں دوڑی، تو جب فوجی آئے وہ کہتے ہیں اللہ ہے، اللہ جانتا ہے کہ رات کا یعنی آخری حصہ تھا اور گرد و غبار اتنی اڑ رہی تھی کہ پورے میدان میں اندھیرا چھا چکا تھا، صرف کبھی کبھی تلوار چمکتی ہوئی نظر آتی تھی، صرف کبھی کبھی تلوار کی چمک نظر آتی تھی اور کچھ نظر نہیں آتا تھا، ابھی تلوار کس کو لگ رہی ہے، کون مر رہا ہے، کتنا اندھیرا ہو گیا، مٹی اڑ گئی، 7,000 آدمی جو کھڑا ہو جائے، مٹی اڑی ہوئی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ ہم ابھی عبیدہ فرماتی ہیں کہ میں لشکر لے کے جب دوڑ رہا تھا تو 5-6 سواروں کا دستہ جو ہے گھوڑوں پہ سوار تھا، تو وہ جلدی سے آگے نکلا ہم سے، تو ابھی عبیدہ نے حکم دیا کہ ان کو پکڑ لو، یہ دشمن ہے، ہماری نظم کو توڑ کے آگے کیوں نکل رہے ہیں، تو ان کو جب پکڑا انہوں نے تو وہ رک گئے، انہوں نے کہا کہ ہم دشمن نہیں ہیں، آپ ہمیں جانے دیں۔ ابھی عبیدہ نے کہا کہ نہیں، میں نہیں جانے دوں گا جب تک آپ بتائیں نہیں کہ آپ کو، تو اس نے کہا ابھی عبیدہ کیوں تنگ کرتے ہو، میں خالد کی بیوی ہوں، تو مجھے جب پتہ چلا ہے کہ وہ جنگ میں لڑ رہا ہے تو میں نے کہا وہ اکیلا کیوں لڑے، میں پہنچوں اس کے پاس اور میں جا کے اس کے ساتھ لڑوں، اور اس کے بعد اس کی ایک حفاظت کرتے رہے، جب موت نہیں آنی ہے نہیں آ سکتی،
تو اس لیے ہمیشہ یاد یہ صحابہ کا کمال تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ تیر 1,03,000 کا بھی مقابلہ ہے لیکن اللہ کے لیے وہ کر رہے تھے. اس لیے کہتے ہیں اتبعت ہم السیوف المسلمت فی اکفیتہم قتلا واسرا وقتل اللہ مسیلمہ, اور مسیلمہ بھی قتل ہو گیا. وہ جو جھوٹا تھا اس کو قتل کیا وحشی نے, جس نے قتل کیا تھا سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ. اب خدا کی شان ہے کفر کے زمانے میں اسلام کا سب سے بڑا بہادر اس نے مارا, اور پھر جب اسلام لے آیا تو کفر کے سب سے بڑے ستون کو اس نے مارا. صحابہ کہتے ہیں ہم لڑ رہے تھے, ہم نے دیکھا کہ گھوڑا دور سے آ رہا ہے اور اتنی تیز رفتار گھوڑا ہے اور خوبصورت گھوڑا ہے. ہم سوچ رہے تھے خدا جانے یہ کون ہے. کہتے ہیں اس کے چہرے پہ ڈاٹھا بندھا ہوا تھا, اور وہ جب میدان کے قریب پہنچا تھا بندہ نے اپنے گھوڑے کی باگی کھینچی اور گھوڑا اڑا فوجیوں کے اوپر سے, مجاہدین کے اوپر سے گھوڑا اڑا اور سیدھا مسلمہ پہ پہنچا اور تلوار ماری اور دو ٹکڑے کر دیا. اور اس کے بعد اس نے ڈاٹھا کھولا اور کہا فزت ورب الکعبہ, مجھے رب کعبہ کی قسم ہے آج میں کامیاب ہوں. تو ہم کہتے ہیں ہم نے دیکھا, ہم نے کہا بھی واشی ہے, ہم نے کہا مبارک ہو تمہیں, دل کا بھی دل کا, آج تم نے بدلہ لے لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جذبہ ہے اللہ سے کام جس سے اللہ نے لینا ہو. تو حضرت ابی بکر سے جو کام لیا نا اللہ نے اور کسی سے نہیں لیا. فرماتے ہیں ولکن قتل ابن القرآن یومئذ قریب من 500 کہتے ہیں 500 قاری شہید ہوئے. ویسے بعض روایات میں 70 ہیں, شاید جمع یوں ہوگا کہ بڑے قاری 70 ہوں گے اور باقی حضرات ملا کر 500 ہوں گے. فلہذا اشار عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیق بھی اجمال قرآن اللہ عظم ان سب بھی موتی میں یہ قرآن حفظ من الصحابہ, ان نے کہا کہ قرآن جمع کیا جائے فلا قد وحفظ سارا ذلك محفوظا فلا فرق بین حیات من بلغه او موته. اگر قرآن ہم نے جمع کر دیا تو پھر خطرہ نہیں رہے گا, کوئی مر جائے کوئی زندہ رہے. فلا جاؤ صدیق کلیرن یستدستان ثم وافقوا, تھوڑی دیر انتظار کرتے رہے پھر حضرت ابی بکر بھی مان گئے. وکذلک راجع عمر بن ثابت بھی ذلك ثم صار الى رایا اور رضی اللہ عنہ اجمعین. حضرت زید بن ثابت بھی پہلے کچھ انکار کرتے رہے لیکن پھر وہ بھی ان کی رائے پہ آ گئے. وہذا المقام من اعظم فضائل زید بن ثابت الانصاری, ولہذا قال ابو بکر بن ابی داؤد حدثنا عبد الله بن محمد بن خلاد قال حدثنا يزيد بن مبارك فضالا عن الحسن ان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه سال عن آية من كتاب الله, حضرت عمر نے پوچھا کہ فلا آیت قرآن میں جو ہے وہ کیسی ہے. فقیل کانت ما فلان وقتل یوم الیمامہ, انہوں نے کہا کہ فلا آدمی کو یہ آیت مبارک یاد تھی لیکن وہ تو یمامہ والے دن جو ہے شہید ہو گیا. فقال انا للہ و انا الیہ راجعون, سنا امر بالقرآن وجمع فقال اول من جمعہ فی المصحف وهذا من قتی, یہ روایت من قتی ہے کیونکہ حسن کو حضرت عمر سے ملاقات ہی نہیں ہے. وہ مانا انه اشار بجمعی فجمع لہذا قال وحی من اللہ حفظه وجمع کما رواه ابو داؤد, اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں انہ لما جمع القرآن لکان لا یکون من احد شیئا حتی یشهد شاہدانی وذلک انه صدیق له فی ذلک کما قال ابو بکر ابن ابو داؤد الزناد الطاہر قال اخبرنا ابن وهب قال اخبرنی ابن ابی الزناد عن هشام بن عروة النبی قال لما استعار القصر بالقراء یومئذ فرق ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ان یزیہ فقال له ابن الخطاب زید بن ثابت فمن جاء اقوى بشاہدین یرا شیئا من کتاب اللہ فاقتباه منقطعا حسنا. اور حضرت نے یہ حکم بھی فرما دیا کہ جو آدمی آئے قرآن لے کر وہ دو گواہ بھی ساتھ لے کے آئے, یعنی دو گواہ بھی گواہی دے کہ یہ قرآن کی آیت ہے. ہم نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ احتیاط تھی, ورنہ صحابہ تو سب کے سب سچے تھے. صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین صادق بھی تھے, عادل بھی تھے, امین بھی تھے اور محفوظ بھی تھے, لیکن کمال ہے کہ احتیاط کہ بھئی دو گواہ لے آؤ, تم نے سنی یہ آیت حضور پاک سے, گواہی دیں تو پھر قرآن پاک پہ لکھو پھر جمع کرو. ولهذا قال زيد بن ثابت وجدت اخر سوره التوبه لقد جاءكم رسول من انفسكم الى اخر الايتين مع ابي خزيمه الانصاري. وہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت مبارک جو ہے آخر سورۃ التوبہ کی لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وہ فرماتے ہیں ابھی خزیمہ انصاری کے پاس مجھے ملی. وفی روایت ما خزیمہ بن ثابت الذي رسول شاهدوا بشهادتين, ابھی خزیمہ یاد رکھو یہ اور ہے اور خزیمہ ابن ثابت جو ہے یہ اور ہے, وہ ہے ابھی خزیمہ, یہ ہے خزیمہ ابن ثابت. خزیمہ ابن ثابت وہ آدمی ہے کہ حضور نے فرمایا تمہاری ایک کی گواہی جو ہے دو کے برابر ہے, یعنی تم اگر اکیلے بھی گواہی دے دو گے تو یہ
سمجھا جائے گا جیسے دو گواہ ہونے کا وحی دی ہو. اس کے بعد جناب فرمایا فی قصۃ الفرسی الذی ابتاع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الاعرابی فان کان الاعرابی والبی فشهد خزیمہ ادا بتصدیق رسول اللہ حمزہ شہادت و قبض الفرس من الاعرابی والحدیث رواہ اہل السنن وہو مشہور. حضور پاک نے ایک اعرابی سے ایک گھوڑا خریدا, آپ نے فرمایا سودا ہو گیا, آپ نے فرمایا ٹھہرو میں پیسے لے کے آتا ہوں. تو حضور کے جانے کے بعد کوئی اور آدمی آ گیا, اس نے پہلے پیسے بڑھا دیے, وہ بدو آدمی تھا عربی تھا, اس کا دماغ خراب ہو گیا پیسے سے. حضور جلدی جلدی جب واپس آئے آپ نے فرمایا پیسے انہوں نے کہا جی میں نے تو آپ کو بیچا ہی نہیں. حضور پاک نے فرمایا اللہ کے بندے تمہارا میرا سودا مکمل ہو گیا, میں پیسے انہوں نے کہا جی میں نے سودا ہی نہیں کیا, آپ کے پاس کوئی گواہ ہے تو گواہ لائے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس وقت گواہ تو کوئی موجود نہیں تھا, یعنی وہ آدمی سمجھدار تھا کہ بھائی حضور گواہ کہاں سے لائیں گے, جب گواہ نہیں ہوگا تو میری بات پکی رہ جائے گی. تو خزیمہ بن ثابت صحابی تھے وہ آ گئے, انہوں نے پوچھا حضور سے کیا بات ہے. حضور نے فرمایا میں نے سودا کیا, میں پیسے لینے گیا, اب یہ اللہ کا بندہ پھر گیا, اسے کہا حضور میں گواہی دیتا ہوں. تو اس نے گواہی دے دی اور حضور نے وہ گھوڑا لے لیا اور اس کو پیسے دے دیے. حضور نے فرمایا اللہ کے بندے تم کیسے گواہی دیتے ہو؟ میں کہا حضور جب آپ پر وحی اترتا ہے, جبریل آتا ہے, ہم ساتھ ہوتے ہیں. حضور نے فرمایا کہا حضور اتنی بڑی بات مان لیتے ہیں, یہ گھوڑے کی بات نہ مانے ہم, اللہ کے قرآن کی بات تو ہم مان رہے ہیں, وحی مان رہے ہیں, جنت مان رہے ہیں, دوزخ مان رہے ہیں, تو وہ بھی تو آپ کی زبان مبارک سے سنا ہے نا, ہم نے آنکھوں سے تو نہیں دیکھا. تو یہ بھی جب آپ کی زبان مبارک فرما رہی ہے تو آپ کی زبان سے تو جھوٹی بات نکل سکتی ہے. تو حضور خوش ہو گئے, آپ نے فرمایا آج کے بعد تم ایک کی گواہی جو ہے دو کے برابر ہو. اب جناب فرماتے ہیں ابو جعفر رضی اللہ عنہ نے کہا ابی نے کہا بن املاھا علیہما خزیمہ بن ثابت, ابی بن کعب جو ہے املاک کرتے تھے. وقذوا رواہ بن عمرو بن ثابت علیہ السلام محمد بن عمرو بن الکمن بن حیان بن عبد الرحمن بن حاتم ان عثمان شهد بذلك ايضا فما قول زيد بن ثابت استفاد القران عجبا من اسر الخاف استور رجال الاصاب والرقاء والازلاء وفي روايه من الاكتاف والاقطاب وصدور الرجال اما الاصب فجمع اصيب وهو من الصعف فويك الكرب لم ينبت عليه الخوص وما نبت عليه الخوص فهو الصعف واللخاف جمع لخفه وهي القطعه من الحجاره مستدقه كانوا يكتبون عليها وعلى الاصب وغير ذلك ما يمكن الكتابه عليه بما يناسب ويسمون من القران من رسول الله صلى الله عليه وسلم. لوگ لکھتے تھے اصب پہ. اصل میں یہ ہوتا ہے نہیں, جب یہ کھجوروں کا ایک شاخ نکلتی ہے, ابھی اس پہ خوص نہ آئے اس پہ لکھتے تھے, پھڑے بنے ہوئے لکڑیوں اس پہ, اسی طرح لکڑیوں کے پھٹے, اسی طرح پتھر اگر کوئی ہوتا تو اس کو صاف کر لیتے, مار مار کے صاف کر لیا, اسی پہ لکھ لیا اور وہ پتھر کی پلیٹ رکھ لی. اسی طرح چمڑا, چمڑے کو رنگ لیتے تھے, صاف کر لیتے تھے, پھر چمڑے پہ لکھے جاتے تھے. اس زمانے میں زیادہ تر ہرن وغیرہ کے چمڑے پر لکھا جائے, شکار ہوتے تھے تو ہرن کے چمڑے کو رنگ دیتے تھے اور اس کے اوپر پھر وہ دستاویزات جو ہے لکھی جاتی تھی اور اس کو پھر محفوظ کر دیا جاتا. تو مفسر کہتا ہے بہرحال انہوں نے مختلف مقام سے جو بھی قرآن لکھا ہوا تھا اس کو جمع کرنا شروع کر دیا. اور اس کے بعد جناب فرماتے ہیں من من لم يكن يحصل الكتاب او يسيق به ضعيف كان يعمل. اور جو لوگ لکھنا نہیں جانتے تھے ان کو قرآن یاد ہوتا تھا. اور کہا زید اعظم نے اسوا اعظم نے خفی وصل یادا, یہ انہوں نے اصل پہ لکھا ہوا پایا, یہ لخف کتاب میں نے ہجارہ پہ لکھا ہوا پایا اور یہ لوگوں کے سینوں سے لکھا ہوا پایا. وقالوا اهل شيء لا اداء الامانات وهذا من اعظم الامانه لان رسول الله صلى الله عليه وسلم اوذهم زار يبلغ الى من بعده كما قال الله تعالى يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك وقال صلوات الله وسلام الله عليه. جن جن لوگوں کے پاس قرآن سینے میں محفوظ تھا یہ بہت بڑی امانت تھی, انہوں نے بھی اس امانت کو پہنچایا کیونکہ اللہ نے حکم دیا تھا کہ میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم آپ پہ نازل کریں وہ آپ وحی تبلیغ کر کے پہنچائیں. اس بلی حاضر سالہم فی حجت الوداع یوم عرفت علی رؤوس الاشہاد, حضور پاک نے حجت الوداع کے موقع پر عرفات کے میدان میں سب کے سامنے پوچھا صحابہ وما کانوا مجتمعین انکم مسئولون عنی وما انتم قائلون. حضور نے فرمایا ہے میرے صحابہ قیامت والے دن تم سے سوال کیا جائے گا میرے بارے میں تو تم کیا جواب دو گے کہ میں نے پیغام پہنچایا اللہ کا کہ تمہیں نہیں پہنچایا, میں نے دعوت پہنچائی تمہیں کہ نہیں پہنچائی. قانون نشہد انک قد بلغت وادیت ونصحت. انہوں نے کہا حضور ہم گواہی دیں گے کہ آپ نے ہمیں نصیحت کی, آپ نے ہمیں
تبلیغ کی، آپ نے اللہ کے احکام ہمیں پورے کے پورے امانت پہنچا دی. بجال حضور پاک نے اپنی انگلی مبارک کو آسمانوں کی طرف اٹھایا اور کہا اللہم شہد اللہم شہد اللہم شہد کہ یا اللہ گواہ ہو جا میں نے تیری امانت پہنچا دی ہے، میں نے تیری وحی پہنچا دی ہے. وقد امر امته ان يبلغ الشاهد الغائب، حضور پاک نے حکم دیا اپنی امت کو کہ جو لوگ موجود ہیں میری باتیں سن رہے ہیں وہ ان کو پہنچائیں جو لوگ غیر موجود ہیں. بلغوا انی ولو آیا، حضور نے فرمایا اگر ایک آیت بھی تمہیں یاد ہو جائے تو آگے پہنچاؤ. اس لیے یاد رکھو، آج کل لوگوں نے سمجھا ہے کہ دین مولویوں کا ٹھیکہ ہے، مولویوں کا نہیں، تم سب قیامت میں پکڑے جاؤ گے. تم نے جو سنا ہے تم آگے پہنچاؤ، تمہیں ایک مسئلہ یاد ہے آگے پہنچاؤ، قرآن کی ایک آیت یاد ہے آگے پہنچاؤ، قرآن کا ایک مسئلہ یاد ہے آگے پہنچاؤ. جب تک پوری امت اللہ کے دین کی تبلیغ پہ نہیں جڑے گی اس وقت تک دین کا کام نہیں ہوگا. ہم نے تو سمجھ رکھا بس مولوی بیچارے، بھی مولوی تو جو کچھ ہو سکتا ہے غریب کر رہے ہیں، ان کے تو پاس میں جتنا ہے وہ کر رہے ہیں، لیکن یہ ساری ذمہ داری ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، تم بہتر امت ہو کیوں، امر بالمعروف کرو اور نہی عن المنکر کرو. حضور نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیتا، اگر تمہیں ایک آیت بھی آتی ہے، ایک مسئلہ بھی آتا ہے تو آگے پہنچاؤ. یہ نہیں ہے ہاں تم جھوٹ نہ پہنچاؤ، غلط نہ پہنچاؤ، اپنی طرف سے خود مسئلے نہ بناؤ، لیکن جو شریعت کا مسئلہ تمہارے دماغ میں اللہ نے پہنچا دیا اب تمہارے ذمہ داری پر وہ امانت ہے کہ بات آگے پہنچاؤ. اور جب یہ جذبہ پیدا ہو جائے گا اللہ کی رحمت سے پوری دنیا میں دین جو ہے وہ پھیلے، کیونکہ ہمارے اوپر مسئولیت ہے. اگر ہم نے کفر والوں کو اسلام نہ پہنچایا، اگر ہم نے بے دینوں کو دین نہ پہنچایا، اگر ہم نے امر بالمعروف نہ کیا، اگر ہم نے نہی عن المنکر نہ کیا، تو اللہ کا عذاب پھر مسلط ہو جاتا. اس لیے کوشش کیا کریں کہ جو بھی دین کی بات ہو گھر والوں کو پہنچاؤ، دوستوں کو پہنچاؤ، اپنے اولاد کو پہنچاؤ، اپنے ملازمین کو پہنچاؤ، اور ان پر کنٹرول کرنے کی کوشش کرو. قیامت میں تم سے سوال کیا جائے گا کلکم مسئول، یعنی ولو لم یکن معہدکم سوا آیت واحدہ. مفسر فرماتے ہیں اگر تمہارے پاس قرآن کی صرف ایک آیت ہے وہ بھی پہنچاؤ. فلی ادیا ادام ورا وبلغوا ما امرهم به فادوا القرآن قرآنا وسنة سنة لم يلبسوا هذا بهذا. اب مفسر کہتے ہیں لیکن خبردار یہ خیال رکھنا، جب قرآن پہنچاؤ تو بتاؤ یہ قرآن ہے، جب حدیث پہنچاؤ تو بتاؤ یہ حدیث ہے، کہیں آپس میں ان کو اختلاط نہ کر دینا. لہٰذا قال علیہ السلام قد ظنی سوى القرآن ولیمہ، حضور نے فرمایا کہ قرآن کے سوا اگر کسی کے پاس اور کوئی چیز لکھی ہوئی ہے تو اس کو مٹا ڈالو. لئلا یختلط بالقرآن وليس معناه الا يحفظه والسنة ويرواه الله اعلم. المراد یہ تھا کہ جب قرآن نازل ہو رہا ہے تو صرف قرآن لکھو تاکہ قرآن میں حدیث کے الفاظ مبارک جمع نہ ہو جائے. جب قرآن جمع ہو گیا اب حدیث کی بھی حفاظت کرو، حدیث تو شرح ہے قرآن مقدس کی. اب اس کے بعد لہٰذا عالم ضرورت انہ لم یکن من القرآن بما ادا الرسول الیہم الا وقد بلغوه الینا وللہ الحمد والمنہ. اب مفسر فرماتے ہیں ہمارا یقین ہے کہ اللہ کے پاس پیغمبر نے جو قرآن ان کے پاس پہنچایا تھا انہوں نے پورے کا پورا امت کو پہنچا دیا ہے. اب آگے ہماری ذمہ داری ہے کہ صحابہ نے تو قرآن پہنچا دیا، اب ہماری ذمہ دیکھ رہے صحابہ مدینے سے نکلے اور چائنا تک قرآن پہنچا دیا، مشرق تک قرآن پہنچا دیا، اسپانیہ تک قرآن پہنچا دیا، روم فارس کسرا تک قرآن پہنچا دیا. یعنی اپنے زمانے میں 12,22,00,000 مربع میل پہ اسلام کے جھنڈے گاڑ دیے. تو ان صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین نے تو قرآن ہمیں پہنچا دیا، ہم نے کیا کیا؟ یعنی آپ یقین کریں، ایک امریکہ کی لڑکی تھی وہ مسلمان ہو گئی الحمدللہ، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ مسلمان ہوئی اور پکی مسلمان. تو اس کی تقریر تھی تو اس کا خطاب میں نے پڑھا، سنا نہیں. اس نے بڑا عجیب بات لکھی، اس نے کہا میں مسلمانوں سے پوچھتی ہوں کہ ہمارے لوگوں کے پاس مثلاً اگر ایک 7 اپ اور کوکا کولا اور مرنڈا اور اس قسم کے یعنی پانی کے فارمولے کا نسخہ ہے تو، اور مرغی کے بروسٹ بنانے کا نسخہ ہے، تو ہم نے تو پوری دنیا کو پہنچا دیا. تمہارے پاس جو جنت جہنم کے نسخے ہیں تم چھپا کے بیٹھے ہوئے، ہم کافر مریں گے تو کیا مطلب تم بھی پکڑے جاؤ، کہ تم نے ہمیں دین کیوں نہیں پہنچایا. انہوں نے کہا آخر وجہ کیا ہے کہ بھی ہم تو ایک گلاس بناتے ہیں تو دیہاتوں میں بھی پہنچ گیا، ورنہ اس گلاس کو کوئی دیہات میں
بھی جانتا تھا. یعنی ہمیں یاد ہے میں چھوٹا تھا اس وقت, میری عمر میرے خیال میں 6-7 سال کی تھی. بہرحال ہم کچے بچے میں بلوچ لوگ رہتے رہتے ہیں نا, کچا ہوتا ہے ہمارا جو بیچ کے علاقے دریائی علاقے اس کو ہم کچا کہتے ہیں. تو کچے کے علاقے میں گئے تو ہمارا دماغ, میں نے کہا جی میں نے چائے پینی, انہوں نے کہا جی چائے کیا ہوتی, ہاں جی میں تو صبح چائے پیتا, انہوں نے کہا چائے صحیح چائے کیا ہوتی ہے, انہوں نے کہا بھائی چائے اللہ کے بندے چائے تم نہیں سمجھتے ہو بڑے عجیب ہو, انہوں نے کہا جی ہمیں کیا پتا چاہ, کبھی پتی ہوتی ہے پانی گرم کریں گے اس میں ڈالیں گے وہ سرخ ہو جائے گی, پھر دودھ گرم کریں گے اس کو ایسا کریں گے, انہوں نے کہا صحیح ہم نے تو سنا ہی نہیں, تو ہم کیا کہ یعنی یہ میری اپنی. اچھا اب جناب کچا تو کیا, آپ کسی جنگل کے اندر چلے جائیں تو وہاں چائے تو چائے کافی بھی آپ کو ملتی ہے, چائے تو چائے رہ گئی. اب یعنی کسی جنگل میں بھی آپ چلے جائیں نا تو وہ جنگل میں ہمارے جو اپنے دیہاتی ہمارے بھائی ہیں بلوچ بھائی ہیں بالکل جنگلی قسم کے لوگ ہیں, ان کو بھی جاؤ نا مہمان ہو تو کہہ رہے صحیح کافی پئیں گے یا چائے پئیں, یعنی ان کو بھی پتا ہے کہ کافی ہے. اچھا پھر پوچھتے ہیں صحیح کافی دودھ والی چلے گی ملائی کے ساتھ چلے گی یا خالی کافی آپ ایسے بلیک کافی پسند کریں گے کیا, یعنی ان کو بھی یہ پتا ہے. تو انہوں نے کہا ہم نے تو یہ کافی کا اس کا بھی تمہارے گھر میں پہنچا دیا لیکن تم نے ہمیں قرآن کیوں نہیں پہنچایا, تم ہمیں قرآن کی تبلیغ کیوں نہیں کر رہے. اس لیے خدا جانتا ہے وہ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں جو اپنی زندگیاں لگا کے دین پہ نکلے ہوئے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول کر رہا ہے. بعض لوگ آتے ہیں جی زبان نہیں جانتے, جی کیا سمجھے خدا کے بندے, صحابہ جب چین میں گئے تھے زبان جانتے تھے, صحابہ جب فارس میں گئے تھے تو زبان جانتے تھے. اللہ کے بندے مسلمان کا تو وجود تبلیغ ہے, مسلمان کا سر سے لے کر پاؤں جو ہے نا جی یہ بھی تبلیغ ہے. اب آدمی ہیتھرو ایئرپورٹ پہ کھڑا ہو اور اس سے کہہ رہی میں نے وضو کر رہا ہے, کہاں ہے حمام, وہ کہتے ہیں جی وہ وضو کیا ہوتا ہے, تو اب تبلیغ ہو گئی نا, اس کو بتائیں گے بابا وضو یہ ہوتا ہے. اچھا ابھی اب وضو ہو گیا, وہ کہیں گے جی وہ قبلہ کدھر ہے, ہم نے نماز پڑھنی, وہ کہیں گے جی قبلہ کیا, بھائی مکہ شریف کعبہ شریف. اچھا وہ کعبہ شریف کیا ہے مکہ شریف کیا ہے, اب تبلیغ ہو گئی. پھر جب ہم مسلح بچھا کے کھڑے ہوں گے اللہ اکبر وہ سب دیکھ رہے ہیں, یار یہ کیا بات ہے, ابھی کھڑا تھا ابھی جھک گیا ابھی پھر کھڑا ہو گیا ابھی پھر پڑھ رہا ہے, اور یہ کیا پڑھ رہا. مسلمان کا تو وجود تبلیغ ہے, لیکن اب بدقسمتی یہ ہے کہ مسلمان جہاز میں بیٹھتا ہے تو 3-piece سوٹ پہن لیتا ہے, جب اترتا ہے تو خنزیر کھاتا ہے اور ایک ہاتھ میں بوتل ہوتی ہے, ایک ہاتھ میں شباب ہے, ایک ہاتھ میں شراب ہے, ایک ہاتھ میں کباب ہے. جب اسلام کو اس نے ختم کر دیا تو تبلیغ کیسے ہو. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو اللہ ہمیں مسلمان بنائے. اگر ہم مسلمان بن جائیں, دیکھو جی گاڑی ہے ڈبا بھرا ہوا ہے نماز کا وقت آ گیا, آپ کھڑے ہوں گے تو پورے ڈبے کو تبلیغ نہیں ہو رہی, پورے ڈبے کو آپ بتا رہے ہیں نا بھی نماز نماز. اچھا رمضان المبارک کا وقت آ جائے, آپ کہیں بیٹھے ہوئی میں نے روزہ رکھنا ہے, سحری کا کھانا کہیں ملے گا, وہ پوچھیں گے روزہ کیا ہے بابا, تو ہم بتائیں گے نا بھی روزہ فرض ہے, رمضان کا ایک مہینہ ہوتا ہے, اب ساری کے بعد کھانا ہم بند کر دیتے ہیں, پھر سورج غروب ہوگا تو ہم کھانا کھائیں گے اور اس کے بعد رات کو ہمارے لیے جائز ہے, دن کو ہمارے لیے بند ہے. اچھا اگر ہم دو چادریں باندھ کے جناب لبیک اللہم لبیک, تو کافر بھی پوچھ گیا اس کو کیا ہو گیا, کپڑے اتار کے دو چادریں جو باندھے ہوئے کیا ہے, کہہ گا جی احرام ہے. کیوں احرام, جی کیوں ہے احرام, اب وہ کہہ دی پتہ تو میں نے کوئی نہیں میں ہی گلے پال ہے, اگر تبلیغ تو ہو گئی نا. جب وہ کہے گا بھائی کیا ہے نا, ہوگا جی پتہ تو مجھے بھی نہیں ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھو ایک مسئلہ بھی ملے تو پہنچاؤ, ایک دین کی آیت بھی ملے تو پہنچاؤ, ایک حدیث مبارک بھی ملے تو پہنچاؤ. تمہیں وضو کرنا آتا ہے لوگوں کو صرف وضو سکھا دو, تمہیں مسواک کرنا آتا ہے صرف مسواک سکھا دو, تمہیں نماز پڑھنی آتی ہے نماز سکھا دو, تمہیں قرآن کی ایک آیت آتی ہے وہی ایک آیت پڑھاتے رہو اور پھر دیکھو دنیا میں دین آتا ہے کہ نہیں آتا. اس لیے فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہم, کہتے ہیں مکان الذی فعلہ الشیخ خان ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما من اکبر المسائل الدینیہ دیواز و من حفظ و کتاب اللہ و صبر اللہ ربنا شیء بموت من تلقى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثم كانت تلك الصحف عند الصدیق ایام حیاتی ثم اخذ عمر بعده فقال عنده باروسة معظمة مکرمة فلما بات قال عند حفظ ام المؤمنین لانها كانت رسیت من اولاده الى اوقافی و ترکتی و كانت عند ام المؤمنین
تعالى امير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه كما سنذكر ان شاء الله. حضرت ابي بکر پھر حضرت عمر پھر حضرت عمر کی بیٹی کے پاس امانت آیا پھر حضرت کی بیٹی سے حضرت عثمان نے لیا پھر آگے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کام کیا تکمیل کا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ زندگی رہی تو پڑھیں گے اور تمام طلبہ جو ہیں جن کو کتابیں مل گئیں الحمدللہ اگر کسی کو نہیں ملی ہے تو وہ اپنے نام لکھوائیں تاکہ ہم تاکہ جمعہ کے دن انشاءاللہ جیسے جمعہ کو ختم ہوا تھا اسی طرح جمعہ کو انشاءاللہ پھر ابتدا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کو منظور ہے اللہ سے دعا بھی کریں تو جن طلبہ کو کتابیں نہ ملی ہوں وہ اپنے نام جلدی جلدی ان کو لکھوا دیں انشاءاللہ اللہ کوئی خیر والا بندہ بھیجے گا وہ لے کر دے گا. اچھا جی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا روزہ مبارک. بھئی بی بی عائشہ کا روزہ تو نہیں ہے قبر مبارک ہے مدینے میں. روزہ تو ہم لوگوں نے خود بنائے ہیں نا حضور کے زمانے میں تو روزے ہوتے ہی نہیں تھے اس لیے حضور کا تو حکم ہے کہ قبر مبارک جو ہے بس ایک بالشت کے برابر ہو کے نشان ہو قبر کا اور وہ بھی کچی ہو پکی اینٹ بھی نہ لگائی جائے پکی اینٹ جو ہے اس پر بھی وہ نہ لگی ہو اور اس کے اوپر کوئی کمرہ بھی نہ بنایا جائے اس کے اوپر کوئی کتبہ بھی نہ لگایا جائے کہ جی مولوی محمد مکی اور فلاں اور فلاں اور فلاں مر گیا اور مر گیا تو مر گیا اللہ جانے ہو جانے اصل تو ہے اللہ راضی ہو جائے اور قبر جنت بن جائے ہمارے قطبے لگانے سے کیا فائدہ ہوگا تو ان چیزوں سے اسلام نے منع کیا ہے. تو بی بی عائشہ کی قبر جو ہے وہ جنت الوقیع میں ہے. طلاق بائن کا معنی ہوتا ہے جب دو طلاقیں دے دی جائیں ایک طلاق رجعی ہوتی ہے دو طلاقیں ہوں تو بائن کہلاتی ہے اور تین طلاقیں ہوں تو مغلظہ کہلاتی ہے. ایک طلاق کا مطلب ہوتا ہے عدت میں خامد دو گواہوں کو کہہ دے کہ میں رجوع کرتا ہوں بس بیوی پھر بیوی بن گئی. بائن کا معنی یہ ہوتا ہے کہ پھر نکاح کرنا پڑے گا لیکن بیوی بن جائے گی. مغلظہ کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اب پھر اس کی بیوی نہیں بن سکتی جب تک کسی اور مرد سے شادی کرے پھر وہ اپنے منشے سے طلاق دے پھر عدت گزرے پھر پہلے خامد کے ساتھ نکاح کرے. غیر پتہ نہیں پڑھا نہیں جاتا. اچھا غیر سید آدمی سید آدمی سے نکاح کر سکتا ہے. ہاں کر سکتا ہے کوئی منع نہیں ہے. یہ دیکھو یاد رکھو قوم کو اسلام نے کوئی فرق نہیں دیا. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم اللہ نے فرمایا یہ قومیں قبیلے جو ہیں یہ تو تمہاری پہچان کے لیے ہیں کہ تم ایک دوسرے کو صرف ڈھونڈ سکو بھی فلانا فلانی قوم فلانا فلانی قوم فلانا فلاں برادری فلانا فلاں قبیلہ ورنہ میرے نزدیک تو عزت والا وہ ہے جو متقی ہے. تو لہذا کوئی آدمی بھی سید غیر سید قریشی غیر قریشی سب کا نکاح جائز ہے. بعض علماء جو لکھتے ہیں وہ اس لیے لکھتے ہیں کہ چونکہ ہمارے دماغوں میں یہ قومی تشخص بیٹھ گیا ہے تو اس لیے بڑے نے خاندان کی لڑکی چھوٹے خاندان میں پھر گزارا نہیں کرتی. وہ کہے گا تم ایسے ہو اور میں تو فلاں ہوں تم فلاں خاندان کے ہو اور میں فلاں خاندان کی ہوں تو کل کو رشتے ٹوٹیں گے. اس لیے وہ کہتے ہیں احتیاط اسی میں ہے کہ برابر خاندان میں کرو ورنہ شرعاً کوئی منع نہیں ہے. کہتا ہے جی میرا مجھے تقریباً آئے ہوئے دو سال ہو گئے. دو سال کے بعد ایک آدمی جب گھر گیا تو اس کے ہاں پانچ مہینے کا ایک لڑکا پیدا ہوا تو وہ شک میں ہے کہ وہ لڑکا میرا کیسے ہو سکتا ہے. بھئی یہ تو واضح سی بات ہے آپ دیکھ لیں کہ بہرحال یہ بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے حمل لمبا بھی ہو سکتا ہے حمل جیسے چھ مہینے کا بھی ہو سکتا ہے حمل تین سال کا بھی ہو سکتا ہے. یہ ایسا نہ کرو بلا وجہ تہمتوں میں نہ پڑو. ہو سکتا ہے تمہارا بیٹا تم اس کے اعضاء شکل صورت یا ماں سے ملے گی یا باپ سے ملے گی یا دادے سے یا نانی سے کسی سے تو ملے گی. اگر اس کے بعد بھی تمہیں شبہ ہے تو شراب میں علاج موجود ہے طلاق دے دو اور جان چھوڑو بس ختم ہو گئی بات. باقی ایسا نہ کرو کہ قتل کرو اور مارو اور یہ بات اسلام کے خلاف ہے. اگر ہم امام کے پیچھے ہیں اور امام نماز پڑھا رہا ہے تو ہم فاتحہ پڑھیں عصر میں یا ظہر میں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک پانچوں نمازوں میں ظہر ہے عصر ہے فجر ہے مغرب ہے عشاء ہے. وہ کہتے ہیں جب امام پڑھ رہا ہے تو مقتدیوں کی طرف سے وہی اسی کا پڑھنا کافی ہے بس ان کو نہیں پڑھنا چاہیے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہر نماز میں چاہے جہر والی ہے چاہے سر والی ہے مقتدی بھی فاتحہ پڑھے. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جن نمازوں میں امام زور زور سے قرآن پڑھ رہا ہے پھر تو نہ پڑھو سنو اور جن میں قرآن تم سن نہیں رہے ہو تو ان میں پڑھو. بہرحال
عمل اپنے مسلک پہ عمل کریں. الحمدللہ سب کے پاس حدیثیں ہیں, اللہ سب کی نمازیں قبول فرمائیں گے اور قبول فرماتے ہیں. یہ غلطی نہیں ہے, یہ احادیث کے سمجھنے کا مسئلہ ہے کہ بھئی ایک امام نے حدیث پڑھی کہ بھی فاتحہ کے بغیر نماز ہی نہیں ہوتی, اس نے کہا بھی فاتحہ ضروری ہے, تو دوسری حدیث میں آ گیا کہ امام کا پڑھنا جو ہے مقتدی کا پڑھنا ہے, امام جو پڑھے گا بس گویا کہ مقتدی نے پڑھا ہے. تو انہوں نے جمع کیا کہ بھئی اکیلا ہو تو فاتحہ پڑھے, امام کے پیچھے ہو تو نہ پڑھے, تو دونوں نے حدیث پہ عمل کیا ہے, یہ نہیں کہ حدیث کو چھوڑا ہے. آپ ان جگہوں میں نہ پڑھیں, یہ علماء کا کام ہے. آپ جو پڑھ رہے ہیں الحمدللہ اللہ سب کی منظور و مقبول فرمائے. کل کوئی آدمی داڑھی میں خضاب لگائے, خالص سیاہ تو نہ لگائے, لیکن سیاہ خضاب میں مہندی ملا دے یعنی اس کا رنگ بدل جائے تو پھر ٹھیک ہے. دور سے سیاہ نظر آئے گا, قریب دیکھیں گے تو سرخ نظر آئے گا. اے کام کر رہا ہوں میں نے, پتہ نہیں کیا ہے میرا کیا ہوا ہے, میرے عمرہ کیا ہوا ہے, ہمارے گھر والوں کا تھا پتہ نہیں, کچھ پڑھا نہیں جاتا. بارہ تم مال والدین ماں باپ کا عمرہ کر سکتے ہو, حج بھی کر سکتے ہو. اگر کوئی مسلمان کافر بن گیا تو میرا دشمن بن گیا, میں اس کو قتل کر دوں, تو اپنے دشمن کو ویسے کافر کہہ دو, تم قتل شتل نہ کرو, تو حکومت نے درخواست دو. جمعہ کے دن بڑے لوگ آتے ہیں, ہمارا دل یہ چاہتا ہے کہ آپ کی تقریر کسی ایک موضوع پہ ہو جائے. بھائی مشکل یہ ہے کہ یہ تقریر نہیں ہے, مشکل تو یہ ہے نا, یہ ہوتا ہے درس. درس کا معنی ہے جو کتاب میں ہو ہم بیان کریں. اچھا اب کچھ بھائی اور آ جاتے ہیں سننے والے جن کا کتاب سے کوئی تعلق ہی نہیں, تو وہ اگر غریب کھڑے رہے تو پھر کیا کریں. اس لیے کچھ باتیں ان کے لیے کر لی, کچھ سبق پڑھا لیا, کچھ کتاب پڑھا لی. تقریر کا مطلب ہوتا ہے کہ خالص ایک مجمع ہے, کتاب نہیں ہے, طالب نہیں ہے, سبق نہیں ہے, ایک موضوع مقرر ہے اس پہ آ کے بات کہنی ہے, وہ ہوتی ہے تقریریں. یہ تو ہمارا درس تقریر, یہ سب کچھ کھول ہے. وہاں پر عمرہ کر کے ثواب ہاں بالکل انشاءاللہ ملے گا. اجوا کھجور بالکل سات گند, اس کے سات کھجور کے دانے اگر صبح نہار منہ کھا لے انشاءاللہ تو جادو وغیرہ کا اثر نہیں ہوگا. اگر عورت کا حمل یعنی بچہ پیدا ہو جائے تو جب خون بند ہو جائے دو دن بعد, تین دن بعد, چار دن بعد عورت غسل کرے, پاک ہو گئی, نماز پڑھے, سب کچھ کرے. اگر خون بند نہ ہو تو پھر 40 دن تک انتظار کرنی پڑے گی. اگر خون بند ہو جائے تو پاک ہو گئی.